मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ऐ खुदावन तेरी तमजीद हो। एक दिन यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, आसमान की बादशाही उस खजाने की मानिंद है जो खेत में छुपा हुआ है, जो कोई आदमी पाकर छुपा देता है और खुशी के मारे जाकर अपना सब कुछ बेचता और उस खेत को मूल ले लेता है। फिर आसमान की बादशाही उस सौदागर की मानिंद है जो ऊंदा मोतियों की तलाश में है। जब वो एक बेशकीमत मोती पाता है तो जाकर अपना सब कुछ बेचता और उसे मूल ले लेता है। फिर आसमान की बादशाही उस महाजाल की मानिंद है जो झील में डाला जाता और हर तरह की मछलियां समेट लेता है। जब वो भर गया तो उसे खींच लाते हैं और किनारे पर बैठकर अच्छी अच्छी बर्तनों में जमा कर लेते हैं और जो काम की ना हो फेंक देते हैं। दुनिया के आखिर में ऐसा ही होगा। फरिश्ते निकलेंगे और रास्तबाजों के दरमियान से बदकारों को जुदा करेंगे और उन्हें आग की भट्टी में डाल देंगे। वहां रोना और दांतों का पीसना होगा। क्या तुम ये सब समझ गए हो? उन्होंने उससे कहा, हाँ। तब उसने उनसे कहा, इसलिए हर एक फिक्का जो आसमान की बादशाहत की तालीम पा चुका घर के उस मालिक की मानिंद है जो अपने खजाने से नई और पुरानी चीजें निकालता है। इंजील मुकद्दस के वसीला से हम सबकी खताएं मिटाई जाएं। मसीह खुदावंद में मेरे अजीजों, आज खुदा का पाक कलाम हमें दावत देता है कि हम अपनी जिंदगी के मकसद को पहचानें, अपनी तरजीहात का तायन करें कि इंसान होते हुए, खुदा की मखलूक होते हुए, खुदा जो सबका खालिक और मालिक है, खुदा जो सबको पैदा करने वाला है, आज खुदा का पाक कलाम हमें दावत देता है कि हम इस बात पर गौर करें, इस बात पर सोचें और फिर इस बात पर अमल भी करें कि खुदा ने हमें किस मकसद के लिए पैदा किया है, तख्लीक किया है, बनाया है। हम अपनी तरजीहात का तायन करें कि मेरी जिंदगी की, हमारी जिंदगी की मसीह होते हुए, खुदा यीशु मसीह के पैरोकार होते हुए, यीशु के मोमिनीन होते हुए, यीशु के पीछे चलने वाले शागिर्दों की तरह हमारी जिंदगी की तरजीहात क्या है। और इसी पस मंजर में, इसी एक पैगाम के पस मंजर में खुदा यीशु मसीह ने ये खूबसूरत तमसीलें हमारे सामने रखी हैं कि जिन तमसीलों पर गौर करके, जिन पर ध्यानो ज्ञान करके हम अपनी जिंदगी की तरजीहात का तायन कर सकते हैं, हम अपनी जिंदगी के मकसद को पहचान सकते हैं। और जब हम अपनी जिंदगी के मकसद को पहचान लेते हैं तो खुदा की बादशाहत कायम हो जाती है, आसमान की बादशाहत वजूद में आती है। जब इंसान
پھر آسمان کی بادشاہت قائم ہوتی ہے۔ اور خدا یسوع مسیح کا یہ طریقہ کار ہے سکھانے کا، سمجھانے کا، تربیت دینے کا کہ خدا یسوع مسیح زندگی کے رازوں کو، آسمان کی بادشاہت کی حقیقتوں کو، آسمان کی بادشاہت کے بڑے بڑے راز کو خدا یسوع مسیح خوبصورت تمثیلوں کے ذریعے، خوبصورت کہانیوں کے ذریعے، آسان لفظوں میں اپنے مومنین تک پہنچاتے رہے، اپنے شاگردوں تک پہنچاتے رہے، اور شاگرد ان تمثیلوں کو سن کر خدا سے رحم، فضل اور برکت پاتے رہے۔ آج بھی ہم نے یہ تمثیلیں سنی ہیں جس میں کھیت میں چھپے ہوئے خزانے کی تمثیل سب سے پہلے ہم نے سنی ہے کہ آسمان کی بادشاہت خدا یسوع مسیح کہتا ہے کہ کھیت میں چھپے ہوئے خزانے کی مانند ہے جسے کوئی انسان پا لیتا ہے، تلاش کر لیتا ہے، ڈھونڈ لیتا ہے اس خزانے کو جو کھیت میں چھپا ہوا ہے، تو پھر کیا کرتا ہے؟ وہ جاتا ہے اور اپنا سب کچھ بیچ دیتا ہے، اپنا سب کچھ جو ہے چھوڑ دیتا ہے، بیچ دیتا ہے، اور کرتا کیا ہے؟ اس کھیت کو مول لے لیتا ہے، اس کھیت کو خرید لیتا ہے، آسمان کی بادشاہت کو حاصل کر لیتا ہے۔ اور شرط کیا ہے آسمان کی بادشاہت کو حاصل کرنے کی؟ کہ اپنا سب کچھ بیچ دیتا ہے، دنیاوی چیزوں سے کنارہ کر لیتا ہے، دنیا کی چیزوں سے کنارہ کر لیتا ہے، مادی چیزوں سے کنارہ کر لیتا ہے، اپنی ذاتی خواہشات کو چھوڑ دیتا ہے، ذاتی جو اس کی لالچ ہے، حرص ہے اور ذاتی خواہشات ہے، اس کو چھوڑ کر وہ اس خزانے کو حاصل کرتا ہے، اس کھیت کو مول لے لیتا ہے اور آسمان کی بادشاہت کو حاصل کرتا ہے۔ پھر دوسری تمثیل ہم نے سنی جس میں خدا یسوع مسیح بیان کرتے ہیں کہ آسمان کی بادشاہت جو ہے اس سوداگر کی مانند ہے جو بیش قیمت موتیوں کی تلاش میں ہے، بیش قیمت جن کی کوئی قیمت نہیں۔ آسمان کی بادشاہت ایسی ہی ہے، اور جب وہ سوداگر کوئی بیش قیمت موتی پا لیتا ہے تو سب کچھ بیچ دیتا ہے، سب کچھ چھوڑ دیتا ہے اور اس موتی کو حاصل کر لیتا ہے، اس خاص قیمتی موتی کو حاصل کر لیتا ہے اور خوش ہوتا ہے، شادمان ہوتا ہے، شکر کرتا ہے کہ میں نے خدا کا سب سے بڑا خزانہ، بیش قیمت خزانہ حاصل کر لیا ہے۔ عزیزو، خدا یسوع مسیح کا پیغام، خدا یسوع مسیح کی ذات، یسوع کی زندگی آسمان کی بادشاہت کا بیش قیمت موتی ہے۔ یہ وہ کھیت میں چھپا ہوا خزانہ ہے جس کو حاصل کرنے کی تگ و دو میں ہمیشہ خدا کے لوگ لگے رہے، اور بہت سارے انبیاء نے، بہت سارے مقدسین نے، بہت سارے خدا کے لوگوں نے اس خزانے کو حاصل بھی کیا، اس بادشاہت کے لیے اپنا سب کچھ ترک کیا، چھوڑ بھی دیا، بیچ بھی دیا، اور خدا کی بادشاہت کو حاصل کر لیا، اور خدا کی بادشاہت کو حاصل کر کے وہ خوش بھی ہوئے، شادمان بھی ہوئے۔ عزیزو، ہم نے بات اس طرح شروع کی تھی کہ ہماری زندگی کی ترجیح کیا ہے، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، اور آج کی پہلی تلاوت بھی جو ہم نے سنی ہے ملوک کی پہلی کتاب میں سے، جب سلیمان بادشاہ داؤد کے تخت پر بیٹھتا ہے اور خدا اس سے ہم کلام ہوتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ جب بھی حکمت کی بات آتی ہے تو سلیمان کی حکمت کو مثال بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ سلیمان نبی، جسے سلیمان بادشاہ بھی کہتے
सुलेमान नबी भी कहते हैं। आज की पहली तलावत में हमने सुना कि खुदा उससे बड़ा राजी है, खुदा की नजर उस पर है, खुदा के रहम और करम की नजर, मेहरबानी की नजर, खुदा के फजल की नजर उस पर है और खुदा उससे पूछता है। सुलेमान बादशाह से खुदा पूछता है कि मांग तू क्या मांगता है। अजीजों, अगर आज के दौर में खुदा किसी भी इंसान से पूछे कि मांग तू क्या मांगता है, तो शायद जिस तरह का दौर है, दुनियावी चीजों का दौर है, मादियत परस्ती का दौर है और दुनियावी चीजों की ख्वाहिशात का दौर है, तो हम अपने लिए अच्छा घर मांगेंगे, अच्छी नौकरी मांगेंगे, अच्छी जिंदगी मांगेंगे, दुनिया का ऐशो आराम मांगेंगे, अच्छी सेहत मांगेंगे और दुनिया की चीजें मांगेंगे। सुलेमान से खुदा हम कलाम होकर पूछता है कि मांग तू क्या मांगता है, तो सुलेमान क्या मांगता है खुदा से? सुलेमान कहता है तरजीह क्या है, अवलियत तरजीह क्या है उसकी, उसने मांगना क्या है? वो कहता है कि ऐ खुदा तू मुझे फहम दिल अता कर, एक अकल वाला दिल अता कर, एक फहम वाला दिल अता कर, एक दानिशमंद दिल अता कर। किस लिए? कि मेरी बढ़ाई ना हो, किस लिए? कि मैं ज्यादा इज्जत रुतबा मकाम और मर्तबा ना पाऊं, बल्कि इसलिए कि मैं तेरे लोगों का अदल से इंसाफ कर सकूं। ऐ खुदा तू मुझे फहम दिल अता कर, मुझे दानिशमंदी अता कर, मुझे हिकमत वाला दिल अता कर, ताकि मैं तेरे लोगों का अदल से इंसाफ कर सकूं। और खुदा सुलेमान से बहुत खुश होता है, खुदा बड़ा राजी होता है, खुदा को सुलेमान की ये बात बहुत पसंद आती है। और खुदा कहता है, तलावत में हमने सुना कि खुदा कहता है कि मैं बड़ा खुश हूं, मैं बड़ा राजी हुआ हूं कि तूने दुनिया की ऐशो इशरत नहीं मांगी, तूने दुनिया का जाहो जलाल नहीं मांगा, तूने दुनिया की दौलत नहीं मांगी, तूने दुनिया में अपना रुतबा और मकाम नहीं मांगा, और तूने एक फहम दिल मांगा है। तो जा, जो तूने नहीं मांगा वो भी मैं तुम्हें अता करता हूं। और हम जानते हैं कि सुलेमान की जिंदगी में सुलेमान से ज्यादा अमीर और शोहरत वाला इंसान इस दुनिया में ना था, लेकिन उसने आज इसी हलीमी फरोख्ती का मुजाहरा करके आसमानी कदरों को तरजीह दी, खुदा की बादशाहत की कदरों को तरजीह दी, खुदा के रहम को तरजीह दी और खुदा से कहा कि ऐ खुदा तू मुझे अपनी हिकमत अता कर। किस लिए? मेरे लिए नहीं, बल्कि ताकि मैं तेरे लोगों का अदल से इंसाफ कर सकूं। अजीजों, इसीलिए हम आज की इत्तलातों पर गौर करते हुए बार बार कह रहे हैं कि हमारी जिंदगी की तरजीह क्या है, हम खुदा से क्या मांगते हैं, हम किस चीज की तलाश में हैं और हम किस चीज को ढूंढ रहे हैं। जैसे अंजीर मुकद्दस में कहा गया कि आसमान की बादशाह जो है वो उस खजाने की मानंद है जो खेत में छुपा है, जिसे कोई हासिल कर लेता है, पा लेता है, ढूंढ लेता है, तो उसको हासिल करने के लिए अपना सब कुछ छोड़ देता है, बेच देता है और उसे खरीद लेता है। अजीजों, कितने ही लोग ऐसे हैं, कितने ही मुकद्दसीन ऐसे हैं जिनकी जिंदगी पर गौर करते हुए हमें पता चलता है। यीशु के रसूलों की जिंदगी को ही देख ले कि यीशु मसीह ने जब भी किसी शागिर्द को बुलाया, जब भी उसके सामने आसमान की बादशाहत का ये खजाना रखा, जब भी खुदा यीशु मसीह ने खुदा की बादशाहत की ये
اور اس خزانے کو حاصل کر کے آسمان کی بادشاہت کے خزانے کو حاصل کر کے بھولے نہ سمائے، خوش ہوئے، خدا کا شکر ادا کیا۔ پترس اور شمعون اور اندریاس اور یعقوب اور یوحنا یہ سب کے ساتھ جو ہیں انہوں نے یسوع کی آواز پر لبیک کہا، ہاں کہا، اور یسوع کے پیچھے ہو لیے، اپنا سب کچھ چھوڑ دیا، اپنے والدین کو چھوڑ دیا، گھر بار چھوڑ دیا، پیشہ چھوڑ دیا، اور حاصل کیا کیا؟ آسمان کی بادشاہت کو حاصل کیا، خدا کی بادشاہت کو حاصل کیا، اور اس خزانے کو پا لیا جو خزانہ خدا یسوع مسیح کی صورت میں، خدا یسوع مسیح کی شخصیت میں ان کے درمیان تھا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بہت سارے مقدسین کی زندگی ہے، اور ان بہت سارے مقدسین کی زندگی میں سے مقدس فرانسس آف اسیسی کی زندگی ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ محسوس کرتا ہے کہ اس نے کس کی خدمت کرنی ہے، اس نے نوکر کی خدمت کرنی ہے یا خدا مالک کی خدمت کرنی ہے، تو وہ بھی خدا مالک کی خدمت کے لیے، اس خزانے کو حاصل کرنے کے لیے اپنا سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، اپنے باپ کا گھر چھوڑ دیتا ہے، وہ اعلیٰ زندگی چھوڑ دیتا ہے، وہ شاہی زندگی چھوڑ دیتا ہے، وہ ساری دنیاوی عیش و عشرت اور عیاشی چھوڑ کر خدا کی بادشاہت کو حاصل کرتا ہے، انجیل کو گلے لگا لیتا ہے اور اس میں خوش اور شادمان ہوتا ہے۔ عزیزو، خدا کی بادشاہت جو ہے یہ رویے کا نام ہے۔ آسمان کی بادشاہت یہ رویے اور سوچ کا نام ہے۔ جب ہم انجیل کے مطابق رویوں کو اپنا لیتے ہیں، انجیل کے مطابق قدروں کو اپنا لیتے ہیں، تو در حقیقت میں ہم خدا کی بادشاہت کو حاصل کرتے ہیں، آسمان کی بادشاہت کو حاصل کرتے ہیں۔ اس لیے میں نے عبادت کے شروع میں کہا اور اس وعظ کے شروع میں بھی کہا کہ آج خدا کا کلام ہم سب کو دعوت دیتا ہے کہ ہم اس بات پر غور کرتے ہیں کہ ہماری زندگی کی ترجیح کیا ہے۔ کیا خدا کے پیچھے چلنا ہے، آسمان کی بادشاہت کو ڈھونڈنا ہے، خدا کی بادشاہت کی فکر کرنی ہے اور اس کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے، یا پھر اس دنیا کی فکر و تردد میں رہنا ہے۔ آج کی دوسری تلاوت جو پالوس رسول کے خط سے لی گئی تھی، پالوس رسول کہتا ہے کہ تمام چیزیں مل کر، دنیا کی تمام چیزیں مل کر ان کے لیے جو خدا کو پیار کرتے ہیں بھلائی پیدا کرتی ہے۔ اس دنیا کی تمام چیزیں، اس کائنات میں موجود ہر شے، اس دنیا میں موجود ہر شے ان کے لیے جو خدا کو پیار کرتے ہیں بھلائی پیدا کرتی ہے۔ سو آج کا کلام ہمیں خدا کو پیار کرنے کی دعوت دیتا ہے، آسمان کی بادشاہت کو حاصل کرنے کی دعوت دیتا ہے، آسمان کی بادشاہت سے لگاؤ لگانے کی دعوت دیتا ہے۔ تو آئیں آج ہم سوچیں کہ میری زندگی کی ترجیح کیا ہے، میرے دل کا رجحان کس طرف ہے، میری سوچ کس طرف ہے، کیا میرے رویے سے، میری سوچ سے، میری زندگی سے، میری گفتگو سے خدا کی بادشاہت قائم ہوتی ہے؟ کیا میں دنیاوی چیزوں کی پرواہ کیے بغیر آسمان کی بادشاہت کی چیزوں کی تلاش میں رہتا ہوں؟ عزیزو، آئیں خدا سے رحم، فضل اور برکت پائیں کہ خدا ہم سب کو توفیق عطا کرے کہ ہم ان رسولوں کی طرح اور تمام مقدسین کی طرح خدا کی بادشاہت کو اولویت دیں، اسے حاصل کریں اور حاصل کر کے خوش ہوں، شادمان